وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، کہ ہم نے آدم کی اولاد کو عزت عطا کی ہے، اس وطن عزیز کو مضبوط سے مضبوط تر بنانے کے لیے جو منبر و محراب کا کردار پیش کیا ہے۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، وقال اللہ تبارک وتعالی وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم خیر الناس من ينفع الناس، صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم، وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ مِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ العالمین۔ آج میرے لیے انتہائی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ بلوچستان کی کیپٹل سٹی کوئٹہ میں پریس کلب کوئٹہ میں پیغام پاکستان امن کانفرنس کا انعقاد مجلس علماء پاکستان کوئٹہ کے زیر اہتمام انعقاد پذیر ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان سے تعلق رکھنے والے پاکستان کے نامور اور مقتدر تمام مکتبہ فکر کے جید علماء کرام، مشائخ عظام اس وقت پریس کلب کوئٹہ میں موجود ہیں، اور ساتھ ساتھ دیگر مذاہب عالم کے رہنما بھی ہمارے درمیان اس وقت موجود ہیں، اور ہم کوئٹہ سے بلوچستان سے محبتوں کا پیغام پوری پاکستانی قوم کو دینا چاہتے ہیں۔ اور میں نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ بلوچستان کے لوگ غیور بھی ہیں، ایماندار بھی ہیں، محب وطن بھی ہیں، اور اگر ہم دیکھیں تو ملک پاکستان کے لیے ان کی بہت زیادہ قربانیاں بھی ہیں۔ اسلام دین امن ہے، جو احترام انسانیت کی بات کرتا ہے، جو وحدت کی بات کرتا ہے، جو تشدد سے پاک معاشرے کی بات کرتا ہے، جو انتشار سے پاک ہونے کی بات کرتا ہے، اور ہمیں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم فرقان حمید میں جو بتایا اور فرمایا ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، کہ ہم نے آدم کی اولاد کو عزت عطا کی ہے، تو آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس اسٹیج پر تمام مسالک اور مذاہب ایک دوسرے کے بھائی بن کر سامنے بیٹھے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقات میں مت بڑھو۔ میں سمجھتا ہوں کہ جتنی اس وقت وطن عزیز پاکستان کو ضرورت ہے یونٹی، اتحاد کی،
यकजहती की शायद इससे पहले नहीं। आज हमने अपने मुल्क पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाना है और मेहराब व मिंबर का जो किरदार है उसको हमने अदा करना है जो हमें मिला है। और दीगर जो इबादतगाहें हैं दीगर मज़ाहिब की, ये पाकिस्तान हमारा मुल्क है और वो कहते हैं ना, वतन से मोहब्बत ईमान का हिस्सा हुआ करती है। आज दुश्मन चाहता है कि अपने एजेंडे को, दुश्मन चाहता है कि इस मुल्क में अपनी साजिशों को हम कामयाब बनाएं, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल और करम से वो पहले भी अपने एजेंडे जो कि हमारे मुल्क के पाकिस्तान के खिलाफ बनाना चाहता उसमें नाकाम हुआ है, साजिशों में नाकाम हुआ है। और ये सिर्फ और सिर्फ ये नहीं, सिर्फ और हमारे अल्लाह ने जो हमें इदारे अता किए, अल्लाह ने जो हमें कुव्वत अता की है, हमारी बहादुर मुसल्लह अफवाज अता की है, आज पूरी कौम उनके शाना बशाना खड़ी है। और उलमा ने हमेशा इस वतन अजीज को मजबूत से मजबूत तर बनाने के लिए जो मिंबर और मेहराब का किरदार पेश किया है वो सारी कौम के सामने आया है और पूरी कौम की दुआएं अपनी पाक मुसल्लह अफवाज के साथ हैं। मैं समझता हूं कि आज ज़रूरत है कि हम एक दूसरे के भाई बनें। हमें इस्लाम जो दीन अमन है, जो सलामती की बात करता है, जो मोहब्बत और हुव्वत की बात करता है, वो हमें इसी चीज़ का दर्स दे रहा है। और हमारे नबी हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, कि तुम में बेहतरीन मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़बान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे, और एक जगह फरमाया दूसरा इंसान महफूज रहे। आज अजीम उलमा यहाँ बैठे हैं पाकिस्तान के मुक़्तदर। मैं समझता हूँ कि आज हमें मेहराब व मिंबर का जो किरदार है, यकीनन सोशल मीडिया के ज़रिए बहुत सी चीज़ों को किया जा रहा है, मगर इसको हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं? एक हुकूमत का काम है और एक हमारा काम है कि हम लोगों को कहें कि इस पर अच्छी बातों को किया जाए। आज बहुत से नुकसानात का ये ज़रिया बन रहा है और बहुत सी मोहब्बतों को फैलाने का भी ज़रिया बन रहा है। तो अगर हम मोहब्बतों को फैलाने का ज़रिया इसको बना लें तो वो कितना अच्छा है। तो आज हम ये बात बता देना चाहते हैं कि मुल्क पाकिस्तान को दहशतगर्दी से पाक, इंतशार से पाक पाकिस्तान बनाएंगे और इस मुल्क पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाएंगे। आज दुनिया की नज़रें इस किले के ऊपर हैं, इस पाकिस्तान के ऊपर हैं। तो आज की ये तस्वीर जो बलोचिस्तान से पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने जा रही है, ये एक यूनिटी का पैगाम है जो कि कोयटा से और प्रेस क्लब कोयटा से पूरे पाकिस्तान को दिया जा रहा है। हम मशकूर हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के अनवारुल हक साहब के, जिन्होंने साल जो नया शुरू हुआ, तकरीबात पूरी दुनिया में मनाई जाती हैं, मगर इन तकरीबात पर उन्होंने पाबंदी लगाई और ये कहा कि इस दफ़ा हम न्यू ईयर की जो तकरीबात हैं उसको नहीं मनाएंगे। ये हमने इजहार यकजहती करना है, किसके साथ? गज़ा के मुसलमानों के साथ। मैं समझता हूँ
اسرائیل اس وقت جو دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد ہے، جو غزہ کے مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ گرا رہا ہے، آج ضرورت ہے کہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے پوری امت اسلامیہ کھڑی ہو۔ پاکستان نے اس پر اپنا ایک واضح موقف دیا ہے، اور وہ یہی ہے کہ اس جبر کو ختم ہونا چاہیے، اور اس دہشت گردی کو جو اسرائیل غزہ کے مسلمانوں پر کر رہا ہے، اور جس طرح پاکستانی قوم نے غزہ کے مسلمانوں کے ساتھ اور ہمارے ان علماء نے، ہمارے ان مذاہب کے رہنماؤں نے اظہار یکجہتی کا ثبوت دیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ پوری دنیا کے لیے ایک میسج اور پیغام ہے۔ آئیں مل کر اس وطن عزیز پاکستان کو لے کر آگے بڑھیں۔ یہ پیغام پاکستان، یہ پاکستان کا وہ نیریٹو، وہ بیانیہ ہے جس بیانیہ نے، جس فتوے نے دہشت گردی اور انتہا پسندی کی کمر کو توڑا ہے۔ الحمدللہ آج یہ ہر گھر کی آواز بن رہا ہے، اور انشاءاللہ ہم ممبر و محراب سے، مدارس سے، خانقاہوں سے اور دیگر عبادتگاہوں سے اس کو ہر گھر کی آواز بنائیں گے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس فتوے نے صرف اور صرف پاکستان نہیں بلکہ دنیا بھر میں ایسا کام کیا ہے کہ آج پوری دنیا میں اس فتوے کو جو ہمارے علماء نے دیا ہے، اور اس میں کیا ہے، یہ دہشت گردی، انتہا پسندی اور خودکش حملے حرام، اور اس میں کیا ہے کہ ریاست کے اندر ریاست نہیں بنائی جا سکتی، ریاست کے اندر ہتھیار نہیں اٹھایا جا سکتا، اور یہ غیر شرعی عمل ہے جس پر ہم نے بھی، ان علماء نے اور پاکستان کے جید علماء کرام نے اس پر دستخط کیے ہیں۔ یہ مذہبی ہم آہنگی اور رواداری کو فروغ دینے کے لیے پیغام پاکستان الحمدللہ آج پورے پاکستان میں ہر گھر کی آواز بن رہا ہے، اور اس کو ہم نے آواز بنانا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آئیں مل کر، ابھی حالیہ بیان ہمارے سپہ سالار پاکستان جو حافظ قرآن بھی ہیں، ہماری جب ملاقات ہوئی تو ادھر علماء بیٹھے ہیں کہ اس ملاقات میں جو پورے پاکستان کے علماء کے ساتھ تھے، اس میں جس طرح انہوں نے قرآن کریم کی آیات بینات پڑھی، یقیناً ہم سب دیکھ کر حیران تھے۔ تو واقعی اللہ نے جو ہمیں سپہ سالار دیا ہے وہ حافظ قرآن، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، اور جس پاکستان کے تحفظ، امن اور دہشت گردی کے خاتمے کے عزم کو وہ لے کر چلے ہیں، اور انہوں نے حالیہ جو بیان دیا ہے، کسی کو وطن عزیز کے ساتھ کھیلنے نہیں دیا جائے گا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا بیان 22 کروڑ عوام کی ترجمانی ہے۔ تو آئیں مل کر ہم اس وطن عزیز پاکستان کو لے کر آگے بڑھیں اور یونٹی دکھائیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تم میں بہترین انسان وہ ہے، خیر الناس من ينفع الناس، تم میں بہترین انسان وہ ہے جو دوسرے انسانوں کو نفع پہنچائے۔ تو آج میں اپنے میڈیا کے ذریعے یہ بات بتا دینا چاہتا ہوں اس کوئٹہ اور بلوچستان سے کہ ہم اس وطن عزیز پاکستان میں کسی قسم کے ایجنڈے جو دشمن کے ہیں ایجنڈے، ان کو انشاءاللہ ہم چلنے نہیں دیں گے۔ ہم دشمن کی کسی سازش کو، بلوچستان ہو، پنجاب ہو، خیبر پختونخوا ہو، یا سندھ ہو، یا آزاد کشمیر ہو، یا گلگت بلتستان ہو، یہ پاکستان ہے، تو ہم ممبر و محراب سے انشاءاللہ العزیز ان سازشوں کو
नाकाम बनाएंगे और अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े होकर हम इन नापाक जो एजेंडे या साजिशें हैं उनको नाकाम बनाने में भरपूर अपना किरदार जो है वो अदा करेंगे। मैं एक दफ़ा फिर मजलिस उलमाए पाकिस्तान कोयटा का और मौलाना अनवारुल हक हक्कानी साहब का, डॉक्टर अताउर रहमान साहब का, हाशिम मूसवी साहब का, मुफ्ती रोज़ी ख़ान साहब का और इसी तरह पादरी सैमुल साहब का और सरदार साहब का और मुख्तलिफ जो उलमा यहाँ बैठे, कारी महरुल्लाह साहब, खिलजी साहब और हमारे मुख्तलिफ उलमा हिजबुल्लाह साहब तशरीफ़ फरमाएँ, सब का एक दफ़ा फिर मशकूर व ममनून हूँ। आएँ इस वतन अज़ीज़ पाकिस्तान को लेकर आगे बढ़ें। वो कहते हैं ना, वतन से मोहब्बत ईमान का हिस्सा हुआ करती है। तो हमने हमेशा हमारी 50 साल की स्ट्रगल इस वतन अज़ीज़ में इंटरफेथ हारमनी की है। मिलकर इस वतन अज़ीज़ पाकिस्तान को मजहबी हम आंगी का गहवारा बनाएं, यकजहती का गहवारा बनाएं, मिलकर आगे बढ़ें, यूनिटी को पैदा करें, इत्तेहाद को पैदा करें। जो हमारे दरमियान मुश्तरकात हैं मज़ाहिब और हमारे दरमियान, उसको लेकर आगे बढ़ें। और वो कहते हैं ना, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, अपने अपने दीन में रहते हुए। तो मैं इन्हीं अल्फाज पर इत्तफ़ाक़ करूँगा, इत्तेहाद उम्मत इस मुल्क की ज़रूरत है, इत्तेहाद उम्मत इस मुल्क की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ वहदतुल उम्मा, पूरी उम्मत इस्लामिया की ज़रूरत है। मिलकर हम यूनिटी और वहदत को पैदा करें। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।